मुस्तफा नवाज खोखर साहब, एक तरफ मोमेंटम चल रहा है 9 मई के मुकदमों का, फैसले आ रहे हैं धड़ाधड़। 8 अगस्त से पहले इमरान खान साहब का फैसला भी आना ही आना है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है। एक तो आप इन फैसलों को जो अब तक आपके सामने आए किस तरह देखते हैं, और दूसरा ये कि क्या इमरान पे भी ये प्रेशर होगा कि 9 मई के अंदर उनको 8 अगस्त से पहले सजा सुना दी जाएगी, इसलिए उनके बेटे ही सारा कुछ कर रहे हैं। दूसरा, किस हद तक आप समझते हैं कि जो इमरान खान से फरमा रहे हैं, मैं उनका ट्वीट अभी आपके सामने कोट कर रहा हूं कि जबर का ये आलम है कि मुझे वजू के लिए पानी दिया जाता है, वो गंदा होता है, उसमें मट्टी मिली होती है जिससे कोई इंसान वजू नहीं कर सकता। मेरी किताबें जो अहले खाना की तरफ से जेल तक पहुंचाएगी वो कई माह से नहीं दी गई। टीवी अखबार बंद, बार बार पुरानी कुत्ता को मुतालबा करके वक्त गुजारता हूं, मगर अब वो सब खत्म। मेरे तमाम बुनियादी हकूक, इंसानी हकूक पामाल है। कानून और जेल मैनुअल के मुताबिक एक आम कैदी वाली सहूलत भी मैसर नहीं। बार बार दरख्वास्त के बावजूद बच्चों से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, सिर्फ अपनी मर्जी के बंदों से मिलवा देते हैं। दीगर मुलाकातों पर पाबंदी है। किस हद तक आप समझते हैं कि इमरान खान जो है उनके साथ बहुत ही जुल्म हो रहा है, और किस हद तक आप समझते हैं कि उनके बेटे जो है वो अमेरिका के अंदर कोई बहुत कारनामा कर सकेंगे या पाकिस्तान में आकर कोई बड़ी मूवमेंट चला लेंगे इमरान खान की रिहाई की? कामरान भाई, ये जो आपने मेरे से सवाल पूछा है, यही सवाल कमोबेश एक पिछले 8-10 सालों से पाकिस्तान में कोई भी टॉक शो होता है तो इसी किस्म का सवाल, सिर्फ किरदार बदले हैं, सवाल वही है, और 8-10 सालों से एक दायरों का सफ़र है जो जारी है। एक वक्त था कि जब मियाँ नवाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा, जरदारी साहब, फरियाल तालपुर साहिबा वो ज़द पर थीं, और आज इमरान खान साहब और उनकी अहलिया ज़द पर हैं। हमारे लिए सवाल तो ये पैदा होता है कि क्या ये बारहा ये जो दायरों का सफ़र हम जारी रखे हुए हैं, इसको हमने कभी ख़त्म भी करना है? कभी हमने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के इस दायरों के सफ़र को तोड़ना भी है? ये बात समझने के लिए आपको कोई आइंस्टाइन होने की ज़रूरत नहीं है, किसी PhD की ज़रूरत नहीं है कि जिस वक्त तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा आप माशी अदम इस्तेहकाम का शिकार रहेंगे। आपने कब तक एक दूसरे के साथ इसी तरह टिट फॉर टैट करते रहना है? क्या 90 की दिहाई आपके सामने नहीं है? 90 की दिहाई में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने जो एक दूसरे के साथ विशियस साइकिल ऑफ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन किया, उसका क्या नतीजा निकला? और आज भी सियासतदान क्यों खेल रहे हैं? क्या हमें जितने पिछले 30-40 साल के जो तजर्बात हैं, इन लीडरान के जो तजर्बात हैं, क्या हमने ये नहीं देखा कि वक्त का और पहिया एक दफ़ा हर दफ़ा घूमता है, इसने लामहला दोबारा घूमना है? तो हम कोई अच्छी रवायात क्यों नहीं डाल रहे? इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म है। इमरान खान साहब एक पाकिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ी जमात के सरबराह हैं। उनका चैरिटी के हवाले से एक बहुत बड़ा इस मुल्क के अंदर नाम रहा है, उन्होंने काम किया है। तो उनके अखबारें बंद करने से, उनकी विजिटेशन राइट्स रोकने से, उनको साफ़ पानी ना देने से, उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखने से, उनके जो सेल की बिजली है उसके काटने से क्या तस्कीन हासिल हो रही है, और क्यों ये तस्कीन हासिल हो रही है? मैं तो ये समझने से कासिर हूं कि हम इन 25 करोड़ लोगों का ख्याल नहीं करते कि हमारे इन इकदामात की वजह से जो माशी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ है, उसकी सारी की सारी कीमत जो है वो लोग अदा कर रहे हैं। आज पाकिस्तान में आपका तनख्वाहदार तबका इस पूरी मईशत का बोझ उठाकर खड़ा है। सबसे ज़्यादा टैक्सों में कंट्रीब्यूशन तनख्वाहदार तबके की है, लेकिन उसकी आपने कुव्वत ख़रीद उड़ा दी है, लेकिन आपको परवाह ही नहीं। इसी तरह किसानों का हाल देख लें, ज़राअत तबाह बर्बाद हो चुकी है, आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग डिक्लाइन में जा चुकी है, गैर मुल्की कंपनियां आपका मुल्क छोड़कर बाहर निकल रही हैं, कुजा के आप बाहर से इन्वेस्टमेंट मुल्क के अंदर लेकर आए। तो हमने करना क्या है आखिर? इसको कहीं ना कहीं तो कंक्लूड करना है, और उस कंक्लूड करने के लिए मैं तो हैरान हूं कि हमारी ईगोज इतनी बड़ी हैं कि हम एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं, एक दूसरे की बात सुनने के लिए तैयार नहीं। आखिरकार हमने कोई आपस में डायलॉग करना है, कोई नेशनल डायलॉग करना है, जिसमें हमने एक इंस्टीट्यूशनल स्पेस जो सीड कर दी है मौजूदा हमारी हुकूमत ने, इमरान खान साहब के दौर में भी हुई, कि किस तरह वापस उसको रिस्टोर करना है, आइन पे किस तरह अमल करना है, दहशतगर्दी से किस तरह निमटना है। हर वक्त एक दूसरे को हम तकलीफों में डालकर पता नहीं ना जाने किस किस्म की ये सेडिस्ट सोच है कि हम तस्कीन हासिल करते हैं कि हमारा मुखालिफ जो है वो तड़पे, हमारा मुखालिफ बुरे हाल में रहे। और इसमें यह नहीं कि मौजूदा हुकूमत और इमरान खान साहब, उनके दौर में भी ऐसा होता रहा, तो हमने ये ख़त्म तो करना है ना। तो मैं तो ये समझता हूँ कि आज
بھی ہم اپوزیشن کے جو رہنما تھے اکٹھے ہوئے, پریس کانفرنس بھی کی, اور ہم نے یہ ساری باتیں بھی کی کہ ہم نے موومنٹ چلانی ہے, تحریک چلانی ہے, اس حکومت سے جان چھڑانی ہے, تو آخر چیزیں تو عدم استحکام کی جانب جا رہی ہیں. تو عقل کو ہاتھ دیں, بڑے سیانے لوگ ہیں, بڑے تلخ تجربات سے گزرے ہیں, خدا کا واسطہ ہے کہ 25 کروڑ لوگوں کی زندگیاں ہم نے اجیرن بنا دی ہیں اپنی اس اشرافیہ نے اپنی لڑائیوں میں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی پھر آپ دیکھیں کہ ایک طرف لڑائیاں چل رہی ہیں, لوگ پولرائزڈ ہیں, لوگوں کا برا حال ہے, بیچ میں شوگر کا ڈاکہ پڑ گیا. جی پوچھیے. کمپلیٹ کر لیں آپ شوگر والی بات, پھر میں بات کرتا ہوں. جی کر لیں شوگر کے ڈاکے والی بات. جی دیکھیے نا کہ اب ان حالات میں نہیں شوگر والی بات آپ ٹھیک ہے. اچھا اب سوال یہ ہے میرا کہ وہ کہتے ہیں نا چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے نہ جائے, تو انہوں نے لگے ہاتھوں انہوں نے مال بنا لیا, صاف کر لیا. لوگ 200 روپے کلو چینی خریدنے پہ مجبور ہو گئے کیونکہ حکومتی جماعتوں کے جو خاندان ہیں ان کی اپنی جو شوگر ملے ہیں تاکہ ان کی چینی بک سکے. پہلے چینی آپ نے ایکسپورٹ کر دی, وہ ایک فالٹی ڈیٹا کی بنیاد کے اوپر کہ جی ملک کے اندر چینی جو ہے وافر مقدار میں موجود ہے. جب چینی یہاں سے نکال دی بحران پیدا ہو گیا, اب مہنگی چینی درآمد کر رہے ہیں, لوگ 200 روپے کلو خریدنے پہ مجبور ہیں. یہ کیا ملک کے اندر ہو رہا ہے؟ دن دہاڑے ڈاکے پڑ رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ تو خیر جی 1960 چل رہا ہے, آپ سینئر اینکر ہیں, انہوں نے اپنے پروگرام کے اندر لیکن مصطفیٰ بھائی میرا سوال ہے آپ سے کہ میرا سوال یہ ہے کہ جی کیا انکشاف کیا بتا دیں پلیز, کمپلیٹ کر لیں. کہ میاں شہباز شریف صاحب کو, وزیر اعظم کو لاہور ان کی خاندانی میٹنگ کے اندر بلایا گیا اور وہاں پر کہا گیا کہ یہ کام کرو, یہ اجازت دو, اگر تم یہ کام نہیں کر سکتے تو تمہارے وزیر اعظم رہنے کا ہمیں کیا فائدہ. تو خاندان کے لوگوں کی تو آپ اتنی پرواہ کر رہے ہیں, جو 25 کروڑ لوگوں کے خاندان ہیں ان کی آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے. مصطفیٰ بھائی یہ بتائیں کہ نون لیگ کا یہ موقف ہے کہ جناب یہ جو 9 مئی کے مقدمات کے فیصلے ہو رہے ہیں اس کا ہم سے کیا تعلق, ہمیں کیوں کہا جا رہا ہے کہ دائروں کے سفر کے اندر یہ جو ہے دشمن کو تڑپتا ہوا تسکین پا رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں, نہ عمران کو گرفتار کرنے والے ہم, نہ عمران کی پارٹی سے 9 مئی کرانے والے ہم, ہمارا اور دوسرا وہ کہتے ہیں جی کرپشن کے جو کیسز ہیں 190 ملین وغیرہ, اس میں ہمارا کیا تعلق ہے, یہ کیسز تو ہمارے حکومت میں آنے سے پہلے کے بنے ہوئے ہیں. تو اس کو کس طرح رسپونڈ کیا جائے, مطلب نون لیگ کے پاس کیا لیوریج ہے اگر ہم آپ کی ساری باتیں مان بھی لیں کہ اس ملک کو آگے لے جانے کے لیے پارٹیز کو تمام پارٹیز کو بیٹھنا پڑے گا, یا عمران خان کو باہر آنا پڑے گا, یا تحریک انصاف کے خلاف جو حکومت کی وکٹمائزیشن کی پالیسی ہے بقول آپ کے چل رہی ہے, اس کو ونڈکٹیونیس کی, اس کو ختم کرنا پڑے گا. حکومت کے پاس کیا وہ ہے لیوریج کیا ہے نمبر 1, اور حکومت کہہ رہی ہے ہمارا تو کوئی رول ہی نہیں ہے, عدالتوں کے فیصلے وہ ATC کی عدالتیں یا کرپشن کی کیسز ہیں. دیکھیں میں تو ایک اس سوچ کے خلاف ہوں کہ ہم کلین چٹ جو دے دیتے ہیں اپنے جماعتوں کے سربراہان کو, سیاستدانوں کو, the buck stops at them. بھائی آپ رسپانسبل ہیں, اگر سویلین سپیس آپ نے سیڈ کی ہے تو رسپانسبل آپ ہیں, اگر آج آئین پہ عمل نہیں ہو رہا تو رسپانسبل آپ ہیں. آپ ہی تھے جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے, اور آج آپ کی سوچ بدل گئی ہے اقتدار کے لیے. تو ہم سیاسی جماعتوں کو کب تک یہ کلین چٹ دیتے رہیں گے؟ اب اسی طرح جب تحریک انصاف حکومت میں تھی تو ان کے جو دوست ہمارے ساتھ ٹی وی چینلز پر بیٹھتے تھے, اسی طرح ٹاک شوز میں, تو مسکرا کر کہہ دیتے تھے کہ جناب یہ جو کر رہے ہیں تو آپ جانیں اور وہ جانیں. ارے بھائی تو آپ حکومت میں موجود ہیں, آپ کے ذمہ داریاں ہیں, ملک کو چلانا سب سے بڑی ذمہ داری ہے, ریفارمز کرنا ذمہ داری ہے. مال بنانے میں, شوگر میں آپ اربوں ڈالر بنانے میں, اربوں روپے بنانے میں تو آپ نے فوراً ہاتھ مار لیا, لیکن باقی جو معاملات ہیں نہیں جی ہمارا تو اختیار ہی نہیں ہے. مال بنانے کے ٹائم پہ تو فوراً اختیار آ جاتا ہے. تو یہ کلین چٹ دینا میرے خیال سے اس رویے کی بھی ہمیں تھوڑا سا ڈسکریج کرنا پڑے گا. اور باقی جہاں تک 9 مئی کا تعلق ہے, دیکھیں پروسیکیوشن اور پرسیکیوشن میں فرق ہے. پوائنٹ آ گیا آپ کا. اب اتنے جی ٹھیک ہے, جی بتائیں جی کہ پروسیکیوشن اور پرسیکیوشن میں فرق ہے. کہ اب آپ یہ دیکھیے, میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو 9 مئی کے مقدمات کے اندر اسپیسیفک رول کے ساتھ نامینیٹڈ تھے, لیکن آج وہ حکومتی بینچوں پہ بیٹھے ہوئے MNAs ہیں. ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں, تو کیا پورا ملک نہیں جانتا؟ آپ نے ایک ہی وہ ساری ہر جگہ پروسیکیوشن نے لکھا کہ جی فلانا بندہ بھیس بدل کے ان کی میٹنگ کے اندر شامل تھا اور اس نے وہاں پر یہ سازش سنی. کوئی آپ یہ پروسیکیوشن اس طرح ہوتی ہے, اس طریقے سے فیصلے دیے جاتے ہیں. تو پھر آپ نے ہزاروں لوگوں کا اس کا نشانہ بنایا 9 مئی کا, آپ نے تصویریں دکھائی ہمیں
ٹی وی چینلز پر Right. کہ جی یہ فلانا بندہ اس کے ساتھ رابطے میں تھا, فلانا اس کے ساتھ رابطے میں تھا, اور پھر انہوں نے پریس کانفرنس کی اور وہ صاف دامن ہو گئے. واٹ کین آئی سے